کرام کے آل بیت آپس میں نہ جڑ دی آئی. حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت علی سی نے خود فرمائے کہ بنجو آج مت میرے بھرا تے حملہ تھی وجہ مانتے بارو پارا رہے مانتے پارا رہے ہو. اور ساری رات حضرت سیدنا امام حسن اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار چا کے حضرت سیدنا عثمان غنی سی دے گھر دے بارو پارا لے دے رہے گئے. جدا باغے دا ٹولا آئے لڑائی شروع تھی گئی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ہاتھ بھی انگل اُدھائی کے کپی دیجیے مقابلے دے وچ آپ دا ہاتھ زخمی تھی گئے. دشمنوں نے پچھلے پاسوں جڑے آپ دے گھر دے نال انہاں کو پیسے دے دینا کہ نے سب بندر بن جانے ہو. مسلمان قوم ہے نا اکثر پیسے دے پیچھے جلدی ویک ویندی ہے. انہاں کہو پچھلے پاسوں چھت کراس کر کے جنا ہیں آپ قران پاک دی تلاوت بیٹھے کر رہے ہیں اور یہ قران پاک دے الفاظ ہیں فس یکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم. اگر آپ نے یہ کار کیتی ہے تو قاتل بدبخت نے آپ دے گلے دے خنجر چلا دے. اور استنبول ترکی دے اندر اج تک تو قران پاک موجود ہے جنہیں اتنے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون لگا ہوئے جہاں آپ تلاوت کرنے بیٹھے تھے انہیں آ کے آپ سر شہید کیتے سر تن تو جدا کیتے. یہ بھی جی کربلا بڑا ہی مشکل ترین واقعہ ہے اور بڑا مسائب تھا انہوں کو سامنا کرنا پے. یہ بھی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 40 دن انہیں پانی بند کیتے 40 دن 40 دن تو بعد آپ کی شہادت تھی جنہیں آپ کی شہادت تھی حضرت علی سی کو پتہ لگے حضرت عثمان سی شہید تھی گئے. آپ بڑی تیزی نال آئے آگے بارو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین پر ہمیں دیکھنے قاتل تا پچھو ٹپتے ہیں چھت ٹپ کے ہیں آپ کے آپ نے ہمیں دکھا بارے دوائیں کو لوگ تا آدم دشمنی ہے دشمن بھی کون حفاظت کرے دے. آپ نے فرمایا تو سا کیا نہیں شہر حفاظت کرے کرے دے میرے براکوں نے شہید کر دیتے انہیں ایسی ہیں سارے نال آئے لڑ کے سارے ہاتھ زخمی ہے. آپ نے فرمایا دروازہ کھول جرے دروازہ کھولے نندرو حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تھی. حالات عمر اے جے بڑھ چکے ہیں